यहाँ तो ये सब लोग टांगे खींचने वाले बैठे हुए हैं, लेकिन मैं इनको बताना चाहता हूँ, अगर पाकिस्तान की तरक्की की राह में हायल हो गए तो ये अवाम तुम्हें उठा के बाहर फेंक देंगे। ये तुम्हें बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं है। पाकिस्तान में पनामा लीक्स पर हुकूमत और अपोजिशन जमातों के दरमियान लफ्जी जंग अब अमली महाजराई की शक्ल इख्तियार करती दिखाई दे रही है। पनामा पेपर्स की लहरों ने जहां मुल्क में अपोजिशन जमातों को एक किनारे पर लाकर खड़ा कर दिया है, तो दूसरी तरफ वजीर आजम ने भी अवामी एतमाद को बरकरार रखने के लिए अवामी राब्ते मुहिम का भरपूर आगाज कर दिया है। पनामा लीक्स की तहकीकात पर हुकूमत की तरफ से मुरतब किए गए TROs को अपोजिशन जमातों ने मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर दिया है। बदकिस्मती से इस गरीब कौम के टैक्स के पैसे से इश्तिहारात दे रहे हैं, करोड़ों रुपए के इश्तिहारात आई, और सिर्फ अपनी करप्शन बचाने के लिए, एक खानदान की करप्शन बचाने के लिए पाकिस्तानी कौम का पैसा इस्तेमाल किया जा रहा है और झूठ बोले जा रहे हैं। 5 अप्रैल को कौम से खिताब करते हुए वजीर आजम का कहना था कि करप्शन या नाजायज जराए से दौलत जमा करने वाले ना ही अपने नाम पर कंपनियां रखते हैं और ना ही अपने नाम पर असासे रखते हैं। मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि करप्शन या नाजायज ज़राए से दौलत जमा करने वाले ना तो अपने नाम पे कंपनियां रखते हैं और ना ही अपने असासे अपने नाम पर रखते हैं। अपोजिशन जिस कमीशन का मुतालबा कर रही है, इसका दायरा कार क्या सिर्फ पनामा लीक्स की तहकीकात तक महदूद होना चाहिए? क्या पाकिस्तान में ऑफशोर कंपनियों पर तहकीकात और माली अमूर के फॉरेंसिक ऑडिट के लिए कोई लीगल फ्रेमवर्क मौजूद है? क्या ऐसा कोई कानून मौजूद है जिसके तहत इन्हें तहकीकात के दायरे में लाया जा सके? क्या पनामा से जुड़े हुए ममालिक के साथ पाकिस्तान का मालूमात के तबादले का कोई मायदा मौजूद है? स्विस अकाउंट्स में पाकिस्तानी अवाम की लूटी हुई दौलत की कहानी हो, या नैब की तरफ से जारी करदा बाअसर 150 अफराद की करप्शन में मुलविस होने की फहरिस्त, क्या ये तमाम अफराद अवाम के सामने जवाबदेह नहीं? कानून भी मौजूद था, इदारे भी मौजूद थे, मगर फिर भी मुल्क में एहतसाब का अमल सुस्त रवि का शिकार रहा। देखना यह है कि पनामा लीक्स की तहकीकात पर बनने वाले कमीशन के लिए कोई टाइम फ्रेम का भी तयन होगा, या माजी की तरह ये महज एक रवायती कमीशन साबित होगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड इवनिंग, यू वाचिंग द अदर साइड, आई एम मलीना शिगरी। नाज़रीन, मुखालफिन तरक्याती मंसूबों से खाइफ हैं और हमारी कामयाबियों से नाला हैं। मेरा दामन साफ है, सुरखरू होंगे। बार बार वज़ीर आज़म को इस बात की यकीन दहानी और बार बार इस बात से का एहसास दिलाया जा रहा है कि उन्होंने ही मोटरवे वो लेकर आए थे 99 में। बार बार जलसों से खिताब करना पड़ा और फिर वो ये कहते हैं कि धरने और जलसे हमारी आदत नहीं है, हम आवाम के लिए तरक्याती प्रोजेक्ट्स लेकर आ रहे हैं। और जो इनॉग्रेट जिस तरह से तेज़ी से किए जा रहे हैं, कल तनावल गैस पाइपलाइन के हवाले से बार बार और मज़ीद बल्कि उस हवाले से बड़े नेगेटिवली वज़ीर आज़म को क्रिटिसाइज़ किया गया कि ये 3rd और 4th टाइम इस चीज़ को इनॉग्रेट करते हुए वो नज़र आए। बहरहाल क्या हुकूमत हमारी पैनिक का शिकार है? पब्लिक मीटिंग्स जो हैं वो अब रखी जा रही हैं, जो इनॉग्रेट प्रोजेक्ट्स बड़े टाइम से थोड़े होने थे वो उनको जल्दी करा जा रहा है, तो क्या ऑपोजिशन जो है वो अपना किरदार एक अदा करने में कामयाब हो गई है? और क्या वज़ीर आज़म जिनकी 25 मिनट के मेरे ख्याल से खिताब में 20 मिनट अगर वो उन कुव्वतों का जिक्र करते हैं तो फिर कामयाबी है इसमें किसकी नज़र आती है? आज के प्रोग्राम में हम इसी हवाले से बात करेंगे कि TORs को लेके अभी भी ऑपोजिशन पार्टीज़ जो हैं वो हर नए दिन नए राब्ते नज़र आ रहे हैं, आप खबरों में देखते ही होंगे। और साथ साथ 2 मई को एतजाज़ हसन साहब की रिहाइश गाह पर भी जो है अपोजिशन जमातें मिल बैठेंगी और फिर TORs पर जो है कुछ मशावरत होगी। हुकूमत ने भी कुछ फ्लेक्सिबल एक स्टांस नज़र आता है कि वो कहते हैं कि जी हम बिल्कुल अपोजिशन की बात सुनेंगे और उनके TORs के हवाले से उनकी जो सजेशन होगी वो ज़रूर सुनेंगे, बट उस पर कितना अमल होता है और एहतसाब आज तक हमारे मुल्क में कोई कड़ा एहतसाब जो है वो आज तक क्यों नहीं हो सका, आज इस हवाले से हम बात करेंगे। 2 मई के ये मशावरत के बाद 9 मई को, क्योंकि ICIJ जो कंसोर्शियम है जर्नलिस्ट का, वो जो इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट जिन्होंने पनामा लीक्स में जिनका किरदार नज़र आया और जिनकी बदौलत जो है ये तमाम चीज़ें इन्वेस्टिगेशन के बाद हमें मंजर आम पर नज़र आई, 9 मई को एक और भौचाल आ रहा है। 400 तकरीबन मज़ीद कहा जा रहा है कि अफराद जो पाकिस्तानी सियासतदान हैं, बासर जो शख्सियात हैं, कारोबारी शख्सियात, उनके नाम सामने आएंगे। ऑफशोर कंपनीज, मजीद क्या क्या वो एक पैनिक क्रिएट होगा वो 9 मई के साथ साथ ही पता चलेगा। बहरहाल मैं प्रोग्राम में इंट्रोड्यूस कराती चलो, हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा साबिक सेनेटर हुमायूं खान मंदुखेल साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। मंदुखेल साहब, हमें लाहौर स्टूडियोज़ में ज्वाइन करा है मियाँ जावेद लतीफ़ साहब ने, सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के। जावेद साहब, थैंक यू एंड बहुत शुक्रिया
ہمیں جوائن کرنے کے لیے آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا ہے. سیکنڈلی ہمارے ساتھ اس وقت ٹیلی فون کال پہ ہمیں جوائن کر رہے ہیں مبشر زیدی صاحب جو کہ صحافی ہیں. ہی ہوسٹ اے پروگرام آن ڈان نیوز. السلام علیکم مبشر. آئی اسٹارٹ آف ود یو. السلام علیکم مبشر, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ ہمارے رابطہ جیسی ہو سکے گا مبشر زیدی سے تو ہم بات کریں گے. مندو خیل صاحب, میں گفتگو کا آغاز کرتی ہوں. چونکہ پی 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 قیادت جو ہے وہ پاناما لیکس کے حوالے سے بڑی اپوزیشن جماعتوں کو, اور اس میں خان صاحب کا بھی ہم نے لاسٹ ویک دھرنا دیکھا. خان صاحب کہتے ہیں اب لاہور جاؤں گا. سندھ میں آلریڈی ان کا دورہ اس وقت چل رہا ہے. سر, یہ جو ٹی او آرز پہ ہمیشہ یہ بات کی جا رہی ہے کہ بڑے کمپلیکیٹڈ بنا دیے ہیں اور بڑا پیچیدہ اس حد تک کر دیا ہے کہ شاید اس کے اگر تحت تحقیقات کا آغاز ہوا تو پھر تو برسوں لگ جائیں گے. کس طرح سے آپ دیکھ رہے ہیں حکومت کی سیریسنس, کیونکہ بار بار وزیر اعظم اس بات کی یقین دہانی عوام کو کرا رہے ہیں کہ میرا دامن صاف ہے, تحقیقات ہوں گی؟ دیکھیں, دو چیزیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ اگر آپ کو یاد ہو جوڈیشل کمیشن جو الیکشن کے دھاندلی کے سلسلے میں بنا تھا, اس کے ٹی او آرز انہوں نے ہمارے ساتھ اپوزیشن کے ساتھ ڈسکس کیے تھے. تو آج کیوں ڈسکس نہیں کر رہے؟ وہ اپنی مرضی کے ٹی او آرز کیوں بنانا چاہتے ہیں اور اس کا دائرہ اتنا وسیع کر رہے ہیں؟ تو مجھے نہیں لگتا کہ ہمارے اور آپ کے بچوں کے زندگی میں یہ مکمل ہو سکے گا. دیکھیں, کسی بھی چیز کو وہ کرنا ہے, یو کین ناٹ کنونس دیم, کنفیوز دیم. یہ کنفیوز کرنے اور بات کو لمبا کرنے والی بات ہے جس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا, اور چاہتے بھی یہی ہیں. ٹھیک ہے نا؟ تو ٹی او آرز پہ تو ان کو بیٹھنا پڑے گا اور ہم انشاءاللہ ان کو مجبور کریں گے. اور اسحاق ڈار صاحب جو کہ ڈی فیکٹو پرائم منسٹر ہیں, تو وہ انہوں نے کہا ہے کہ جس پہ ہم بیٹھ سکے, گو کہ ان کے ہم کیا نام ہے وہ منسٹر جو ہے نا لا کے, انہوں نے کہا کہ جس پہ کوئی وہ نہیں ہوگا. لیکن اسحاق ڈار صاحب کی بات کو ہم زیادہ سیریس لیتے ہیں. وہ تو ٹی او ڈار صاحب کہتے ہیں میں نے تو مشاورت کی, میں نے سب سے بات کی جماعتوں سے, اس کے بعد ہی ہم نے یہ ٹی او آرز پہ ہم اترے ہیں. ہمارے ساتھ بیٹھے ہی نہیں. دیکھیں, پیپلز پارٹی سے پوچھ لیں کیا وہ مطمئن ہے؟ پھر کیوں ہم سارے پاگل ہوئے ہیں کہ جی جو نہیں مان رہے؟ آپ ہمارے ساتھ بیٹھیں. دیکھیں, ہم چاہتے ہیں سب کا احتساب ہونا چاہیے. یہاں پہ ادارے ہیں لیکن ادارے ٹھیک نہیں ہیں. جو نیب چیئرمین ہے, اس کا خود ایک وقت میں ان کے خلاف ایک کیس تھا جو کسی ڈائریکٹر کے ذمہ کر کے انہوں نے اپنے حق میں کروا لیا. اور جو پرائم منسٹر ہے اور جو لیڈر آف دی اپوزیشن ہے, ان دونوں نے مل کر کے اس کو کہا, دونوں کے اوپر نیب کے اپنے ہی کیسز ہیں. تو اس چیئرمین کے خلاف ہوتے ہوئے تو آپ کوئی توقع نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے نا؟ اور دوسرا یہ بات, وہ تو کہتے ہیں کہ بھائی چاہے ریٹائرڈ جرنیل ہو یا پھر سیاستدان ہو, سب کا کڑا احتساب ہونا چاہیے. لیکن یہ کہ اس وقت تو مین جو ہے نا مسئلہ اس وقت جو اٹھا ہے, جو کرائسس آیا, وہ تو پاناما لیکس کا ہے, اور اس میں وزیر اعظم اور ان کی فیملی انوالو ہے. تو ملک میں سب سے اہم جو ہوتا ہے وہ وزیر اعظم ہوتا ہے. انہوں نے اس چیز کو ٹھیک کرنا ہے. آپ پیچھے سے شروع کریں گے تو پیچھے میں کوئی اس وقت اقتدار میں ہے, کوئی نہیں ہے, کوئی زندہ ہے, کوئی نہیں ہے. دیکھیں, آپ پرائم منسٹر سے شروع کریں, اس کے بعد سب کا کریں. اگر ہمارے لوگوں کے بیچ میں آپ جو کہہ رہے ہیں کہ 9 مئی کو اور بھی بونچال آئے گا, تو اس میں اگر فرض کرے کسی طرح سے پی ٹی آئی کے لوگ بھی آتے ہیں تو ہونے دیں. ہم تو کھڑے تھے سامنے, تو اپنے منسٹر کو اندر کیا ہوا ہے, وہاں پہ اس وقت جیل میں ہے. اپنے ہی ایم پی اے کو ہم نے وہ اس پہ جیل میں ڈالا تھا. تو ہم تو اس پہ بالکل کلیئر ہیں. مسئلہ ان سے پوچھا جا رہا ہے کہ جی آپ کے یہ جو ہے نا مے فیئر کے اپارٹمنٹس جو ہے نا, اس کا آپ حساب دیں. کوئی حسن نواز ایک بات کر رہا ہے, حسین نواز دوسری بات کرے, مریم تیسری بات کرے, میاں صاحب چوتھی, اور کلثوم نواز پانچویں بات کر رہی ہیں. ان پانچوں کے آپس میں بات نہیں ملتی ہے. پوچھا ان سے, ان کے بارے میں جا رہا ہے, اور وہ جا کر کے مانسہرہ میں اور جلسے کر رہے ہیں ڈیولپمنٹ کے بتا رہے ہیں. بھائی ڈیولپمنٹ کیا آپ خاک کریں گے؟ آپ کی طبیعت تھوڑی سی خراب ہوگی, آپ اپنے چیک اپ یہاں پہ نہیں کرا سکتے. 3 مرتبہ وزیر اعظم میرے ساتھ اس وقت مبشر زیدی صاحب جوائن کر چکے ہیں ہمیں آن کال پہ. السلام علیکم مبشر, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. مبشر, یہ جو 27 تاریخ کو یہ ای میلز اور پھر کلیریفیکیشنز, آئی سی آئی جی کی کلیریفیکیشنز کی بات ہوئی, میں چاہوں گی کہ آپ ناظرین کو ہمارے ذرا ایک بار واضح کر دیں کہ یہ جو کہا گیا کہ وزیر اعظم کا نام پاناما لیکس میں تھا اور وہ آف شور کمپنیز اون کرتے ہیں, اس حوالے سے, اور پھر عمر چیمہ صاحب کے بھی وہ بیانات سامنے آئے, معاملہ کیا تھا یہ پورا؟ دیکھیے, معاملہ تو شروع سے کافی کلیئر تھا. ایک ٹائپو ایرر ہوئی آئی سی آئی جے کی طرف سے, جس کی انہوں نے معذرت بھی کی. انہوں نے کہا کہ ہم نے پرائم منسٹر فیملی لکھنا تھا, ایک جگہ وہ پرائم منسٹر لکھا گیا, اس کو ہم نے ہٹا دیا. اس کے اوپر اگلے دن ایک اوبویسلی گروپ ہے جو کہ پرو گورنمنٹ ہے, انہوں نے ہیڈ لائنز لگائی کہ آئی سی آئی جے نے اپنی غلطی تسلیم کر لی ہے اور وزیر اعظم کا نام کہیں نہیں ہے. یہ تو پہلے دن سے واضح ہے کہ وزیر اعظم کا نام نہیں ہے, ان کے بچوں کا نام ہے.
ظاہر ہے، لیکن چونکہ اخبار میں آئی تھی تو میں نے ICIJ کو ایک ای میل لکھی اور ساتھ میں نے یہ جو سٹوری چھپی ہوئی تھی ان کے لنک ٹیگ کیے اور میں نے کہا کہ آپ مجھے پلیز بتا سکتے ہیں، پلیز کنفرم کہ جو یہ اخبارات کہہ رہے ہیں اپنی لیک میں کہ بھئی ICIJ نے اپنی غلطی تسلیم کر لی ہے، تو انہوں نے مجھے یہ کہا کہ جو امپریشن یہ دے رہے ہیں اٹ از ایکسٹریملی مسلیڈنگ، یعنی یہ بہت زیادہ جو ہے وہ غلط سمت کی طرف جانے والی ایک ہیڈ لائن ہے، اور انہوں نے کہا ہم اس بات پر قائم ہیں کہ وزیر اعظم کے بچوں کے آف شور اکاؤنٹس ہیں اور But we never apologized or clarified. نہیں, he never apologized. I mean, he still clarified saying کہ جی یہ ایک جگہ ٹائپو ہو گیا تھا، لیکن کیونکہ میری ای میل چھپ بھی گئی ہے اخباروں میں تو وہ آپ دیکھ بھی سکتی ہیں اس کو، تو اس میں انہوں نے یہ لکھا ہے کہ وی اسٹینڈ بائی آور اسٹوری، اور جو یہ خبریں چھپ رہی ہیں کہ وزیر اعظم کا نام نکال دیا ہے، مطلب گیون این امپریشن کہ وزیر اعظم کے بچوں کے نام بھی نکل گئے ہیں، تو ایسا تو ہے ہی نہیں. پہلے دن سے ہی یہ بات کلیئر تھی کہ وزیر اعظم کا نام نہیں ہے، ان کے بچوں کا نام ہے، اور ICIJ نے میری ای میل میں کیٹیگوریکلی لکھا کہ وزیر اعظم کا نام ان کی بچوں کی نسبت کی وجہ سے موجود ہے. بالکل ٹھیک ہے مبشر، میں فردر بھی آپ سے اس حوالے سے بات کروں گی کیونکہ اتنا بڑا اس کو ایک معاملہ بنا دیا گیا اور پھر ایک میڈیا گروپ نے بھی اس چیز کو بڑا ہائی لائٹ کیا، اور اس کے بعد حکومتی جو ہماری ٹیم ہے ٹاسک فورس وزیر اعظم کی وہ بھی اس بات کو بڑا ہائی لائٹ کرنے لگی کہ جی جیت ہوئی ہے سچ کی، اور ICIJ نے معافی مانگی اور بہت اس چیز کو بڑھایا چڑھایا گیا، ایون دو کہ آپ نے کلیئر کر دیا کہ یہ واضح کر دیا معاملہ تھا کیا. جاوید لذیذ صاحب اس وقت ہمیں لاہور سے جوائن کر چکے ہیں. جاوید لذیذ صاحب شکریہ آپ نے ہمیں پروگرام میں جوائن کرا. جاوید لذیذ صاحب، یہ جو معاملہ ہے کہا جا رہا ہے کہ TORs جو ڈیفائن کیے گئے ہیں وہ بہت ہی پیچیدہ ہیں اور اس کے تحت اگر انویسٹیگیشن سٹارٹ ہوئی تب تو بڑا ہی عرصہ لگ جائے گا. اپوزیشن پارٹیز بالکل سر اگری نہیں کرتی ابھی اس وقت آپ کی موو سے، کیا کہیں گے، کس طرح سے کنونس کریں گے سر؟ ابھی تو 9 مئی کو پھر مزید اور ایک بھوچال آنے والا ہے. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ جب کمیشن بنا تو اس وقت ان کو اعتراض تھا کہ ریٹائر جج کی نگرانی میں ہمیں کمیشن قبول نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ ہمیں حاضر سروس اور وہ بھی چیف جسٹس کی نگرانی میں ہمیں کمیشن جوڈیشل کمیشن قبول ہوگا. ان کی وہ بات مان لی گئی کہ جوڈیشل کمیشن ہم بنانے کے لیے تیار ہیں، مگر گزارش یہ ہے کہ اگر آپ یہ کہیں کہ آپ خود ہی مدعی ہو، آپ خود ہو، آپ خود ہی سے جج ہو اور خود ہی سے جلاد بن جائیں تو یہ کسی طور پر بھی مناسب نہیں ہوگا، یہ انصاف کے تقاضے بھی نہیں پورے کریں گے. اب بات یہ ہے کہ جہاں تک آپ TORs کی بات کر رہے ہیں، ایک TORs بنا کر دیے ہیں، اگر اپوزیشن جو TOR اپنے کو بناتی ہے یا اس میں کوئی ایڈیشن چاہتی ہے تو ہم وہ بھی کرنے کے لیے تیار ہیں، مگر خدا کے لیے اس کو انصاف کے کٹہرے میں ہمیں آنے دو، کیونکہ ہم پر دھبا لگا ہے. ہم چاہتے ہیں کہ جو چیزیں آپ غلط مس کوٹ کر رہے ہو، لوگوں کو مس گائیڈ کر رہے ہو، یہ چیزیں لوگوں کے سامنے کھل کے آ جانی چاہیے کہ حقائق کیا ہیں. اب دیکھیں نا، ایک پرائم منسٹر ہیں، کوئی یہ تو نہیں ہے کہ آپ ایک عام آدمی پہ آپ نے الزام لگا دیا تو 10 سال بھی لگ جائیں، 20 سال لگ جائیں، اس کی صفائی میں کوئی حرج نہیں ہے. بھئی ہم پر الزام ہے، ہم تو چاہتے ہیں کہ یہ 1 ماہ کے اندر اندر اس کو کلیئر ہونا چاہیے. ہم تو یہ چاہیں گے نہیں کہ اس کو لمبا ہونا چاہیے. اور جس کے پاس کوئی ابھی ایک بات آپ کہہ رہی تھی، میں نے جو تھوڑا سنا کہ جناب پرائم منسٹر کے حوالے سے یہ کہا گیا کہ وہ ان پر بھی الزام ہے، اور آج کہہ دیا گیا کہ جناب وہ بالکل بری ہو گئے ہیں، یہ خوشیاں کی. بھائی بات یہ ہے، جب آپ پرائم منسٹر کے متعلق آپ بات کریں گے اور جو الزام لگانے والے انہوں نے یہ الزام لگایا کہ پرائم منسٹر صاحب کا بھی نام اس میں شامل ہے، اس بات کو کلیئر کیا گیا کہ پرائم منسٹر صاحب کا نام نہیں ہے، ان کے بچوں کا نام ہے. ان کے بچے کمیشن کے سامنے پیش ہوں گے، کسی کے پاس ثبوت ہوگا اور ہم اپنی صفائی میں سب کچھ کہیں گے. اگر ہمارے کچھ الزامات غلط ثابت ہوئے تو یقیناً ہمیں بری کر دیا جائے گا، اور جو الزامات ہیں ان سے ہم پاک ہو جائیں گے. جاوید صاحب ایک میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ آپ ملک میں جو ادارے ہمارے کام کر رہے ہیں ان کی پرفارمنس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ یہ میں ابھی کی بات نہیں کر رہی ہوں آپ کے اس دور کی، یہ پچھلے دوروں میں بھی، پچھلے ادوار جو رہے ہیں اس میں کیسے آپ نے اداروں کو پرفارم کرتے دیکھا آج تک؟ کیونکہ عوام
इस एक कंक्लूजन जो ड्रॉ करती है अवाम वो ये है कि आज तक इस मुल्क में किसी का एहतसाब नहीं हुआ। तो ये मुझे बताएंगे कि इदारे की परफॉर्मेंस क्या रही। मुझे ब्रेक का इंस्ट्रक्शन दिया जा रहा है, ब्रेक के बाद ये बड़ा इंपॉर्टेंट मेरा चूंकि ये सवाल है, एहतसाब क्यों नहीं होके दे रहा, क्यों एहतसाब की तमाम कवानीन भी मौजूद हैं, इदारे भी मौजूद हैं, क्या इरादे नहीं है, और अगर इरादे भी मौजूद। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अस्सलाम वालेकुम चट्टान साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। चट्टान साहब, मैं ब्रेक से पहले जावेद लतीफ़ साहब का एक कमेंट लेना चाहती थी एहतसाब के हवाले से। जावेद साहब, मैं जानना चाह रही थी आपसे कि हमारी इदारों की परफॉर्मेंस जो रही है उस पर आपका क्या असर एनालिसिस है? देखिए, बात तो ये है कि अदारों ने उस तरह काम यकीनन नहीं किया जिस तरह अदारों को करना चाहिए था, मगर हमारी साइड से भी, मेरे से मुराद तमाम पॉलिटिकल जमातें और मुख्तलिफ अदारों में काम करने वाले लोगों ने भी अदारों पर एतमाद नहीं उस तरह किया जिस तरह अदारों पर, अपने कौमी अदारों पर एतमाद करना चाहिए। अब मैं ये बात करता हूँ, अभी जो आप बात कह रही थी, देखें बात यह है कि अगर आप अपने अदारों पर खुद एतमाद नहीं करेंगे तो कोई दूसरा तो आके नहीं करेगा। अगर आप अपने अदारों को खुद से आज़ादाना तौर पर काम नहीं करने देंगे तो कौन कहेगा इनको काम करने के लिए। अब एक जुडिशल कमीशन की आप डिमांड करते हैं, जुडिशल कमीशन बन जाता है और जब वो उस अपनी फाइनल रिपोर्ट देता है, जब अपना फैसला देता है, तो उसके बाद आप उसको मानने से इनकार कर देते हो, फिर उनका नाम लेकर अदालत में काम करने वाले लोगों मैं वो जुडिशल कमीशन वाली बात पे बिल्कुल ठीक है जावेद लतीफ़ साहब, मैं जुडिशल कमीशन वाली बात पे मैं जरूर आना चाहूंगी, लेकिन उससे पहले आपने चूंकि कहा कि इदारों पर जो है वो एतमाद भी करना चाहिए और फिर इदारों ने उस तरह से आपने कहा काम भी नहीं करते। मैं एक हवाला देना चाहूंगी सर आपको, और मैं अपने नाजरीन को भी बताना चाहूंगी। फेडरल एंटी करप्शन कमेटी जो एस्टैब्लिश हुई थी 1987 में बाय द देन लेट प्राइम मिनिस्टर मोहम्मद खान जुनेजो साहब, उनके अंडर जो एस्टैब्लिश हुई थी, उसके मेंबर्स जो है वो मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट थे, और उन्होंने बड़ी तहकीकात की थी सर, बड़ी इन्वेस्टिगेशंस की थी, और ये सब जो है चूंकि प्रिंट हो चुका है, आ चुका है सर, अखबारात में 12 दफ़ा आ चुका है। 90s के हवाले से सर, जावेद लतीफ़ साहब मैं आपको बता रही हूँ, 90s के हवाले से, और आपके भी एमश्योर नज़रों से ये गुजरी होंगी ये चीज़ें। 90s में कहते थे FACC की जो तहकीकात थी और जो बैंक लेटर्स के थ्रू वो तमाम चीज़ें प्रूव हुई हैं कि शरीफ जो फैमिली है, शरीफ ख़ानदान है, बहुत बड़े बिगेस्ट बोरोअर्स रहे, बैंक के लोन्स उन्होंने बड़े लिए, उसके साथ साथ डिफ़ॉल्ट उन्होंने किया। वो कहते थे कि जी इत्तेफाक फाउंड्रीज के अंडर जो उनकी तमाम कंपनीज थी वो उन्होंने लोन्स तो लिए, जिसपे लोन्स की फिर वो रीस्केड्यूल कराते रहे थे। टैक्स जो अपने वेंडर्स से वो टैक्सेस डिडक्ट करते थे सर, वो वापस से रिटर्न्स फाइल नहीं करते थे। अब ये चीज़ें प्रिंट हुई थी, मैं कुछ चीज़ें पढ़ना चाहूँगी। FACC के एक सोर्स के मुताबिक से ये प्रिंटेड वर्जन में आपको बता रही हूँ कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने कहा था कि ड्यूरिंग 92 to 93 एंड 93 to 94 इत्तेफाक फाउंड्री प्राइवेट लिमिटेड deducted around 56.1 million rupees and 83.1 million rupees respectively at source from their clients। और आगे उन्होंने ये कहा कि बाद में जब प्रोसीडिंग्स आगे फॉलो की गई तो ये पता चला कि इन्होंने तो रिटर्न्स ही फाइल नहीं किए, टैक्स रिटर्न्स फाइल नहीं कर रहे थे ये। तो सर ये ऑब्वियसली तमाम चीजें आपकी नजरों से ये मिस अप्रोप्रिएशन कैटेगरी में आते हैं सर। अब उसी फेज के दौरान अगर ये तमाम चीजें इनकी शफात होती है कि जी बाहर ममालिक में प्रॉपर्टीज और एसेट्स जो है वो खरीदे जा रहे, अपने डोमेस्टिकली आपके बैंक जो है वो आपको लेटर्स के थ्रू इन्फॉर्म करें कि जी हमारा लोन की रीपेमेंट क्या वो लॉन्ग टर्म लोन फैसिलिटी के उसमें कन्वर्ट होके तमाम चीजें आपके सामने। मैंने आपकी बात समझ ली, मैंने बात आपकी सुन ली। अब मुझे मौका जितना आपने खुद टाइम लिया इतना ही मुझे टाइम जरूर दे दीजिएगा ताकि मैं वजाहत कर सकूं। बहुत ज्यादा मैं आपसे जवाब जी भाई बात नहीं बात तो सुन लेना। जितना वक्त आपने खुद सवाल करने के लिए लिया इतना जवाब देने के लिए तो वक्त देंगी ना आप। मैं ये कह रहा हूं कि अगर तो जो आप बात कर रही हैं शरीफ फैमिली ने कर्जे लिए, शरीफ फैमिली ने अगर कोई एक पैसे का कर्ज माफ करवाया तो वो सामने लेकर आए। दूसरी बात आपने की है कि अदारों पर एतमाद करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, हमारे अदारे कितने आज़ाद हैं, आप खुद सवाल कर रही हैं। तो मैं आपसे ही सवाल करता हूं कि आपके अदारों ने कितनी दफ़ा इन्वेस्टिगेट किया? 72 में शरीफ फैमिली को, 89 में शरीफ फैमिली को, 2000 में शरीफ फैमिली को इन्वेस्टिगेट किया। अगर इन अदारों ने इन्वेस्टिगेट किया है, आपकी अदालतों ने उनको बरी किया है, तो मुझे ये बताएं कि आप कौन होती हैं या मैं कौन होता हूं या कोई और कौन होता है कि उनको ये कहे कि आप मुल्ज़म हैं। अगर आप अदारों पर एतमाद करेंगे
تو پھر اداروں کے فیصلوں کو بھی مانے. جاوید اور لطیف اگر صاحب آج معذرت کے تک ساتھ بکس آف اکاؤنٹس کا ذکر کیا جاتا ہے, بکس آف اکاؤنٹس کہتے ہیں کہ جی ریکارڈ ہی نہیں ہے موجود, وہ جی انکروچمنٹ وغیرہ وہ ڈیمولش کیے ہیں, اسی میں بکس آف اکاؤنٹس جو ہے وہ بھی وہ ختم ہو گئے تھے. بھائی میری بات تو سن لینا, آپ بات کرتی ہیں, کسی دوسرے کو موقع تو دیں. میں یہی کہہ رہا ہوں آپ کو کہ پرویز مشرف کے دور میں جب شریف فیملی کی انویسٹیگیشن ہو رہی تھی, جب ان کو انویسٹیگیٹ کیا جا رہا تھا, جب تمام ادارے مل کے ان کو انویسٹیگیٹ کر رہے تھے, اگر کوئی چیز جو آپ کہہ رہی ہیں کوئی ایک چیز ان کے خلاف پائی جاتی تو کیا ان کو معافی ملتی؟ اور اگر یہ چیز ملتی, فائل نہیں ہوئے بھائی وہ کیس کیوں نہیں بنایا گیا؟ آپ کہہ رہی ہیں نا, آپ کہہ رہی ہیں نا, میں تو عدالت کی بات کر رہا ہوں. سی بی آر بتا رہے ہیں, نیشنل بینک بھائی سی بی آر بھی پاکستان کا ایک ادارہ ہے نا, بھی پاکستان کا ایک ادارہ ہے, نیب بھی پاکستان کا ایک ادارہ ہے, اسٹیٹ بینک بھی پاکستان کا ایک ادارہ ہے. کمال, آپ کہہ رہی ہیں نا, آپ یہ بات کہہ رہی ہیں. سر نہیں, میں آپ سے پوچھ رہی ہوں, آپ سے پوچھ رہی ہوں, یہ غلط الیگیشنز لگا رہے تھے سر, ادارے ہمارے پھر کیا غلط بھائی میں یہی تو بھائی آپ اداروں پر آپ خود اعتماد کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, اور مجھے کہہ رہی ہیں کہ ادارے کیسے کام کر رہے ہیں. ہم تو ادارے کی میں تحقیقات آپ کے سامنے پیش کر رہی ہوں سر, کہ یہ میں کہتا ہوں کہ اداروں نے بات سن لیں اپنی, آپ اپنا سوال کرتی ہیں, جواب دوسرے کا سننے کا حوصلہ کریں. میں یہ آپ سے کہہ رہا ہوں کہ ایک ادارے نے یہ کہا کہ انہوں نے اپنی ریٹرن فائل نہیں کی, آپ نے یہ کہا, میں نے اس کو مان لیا. میں کہتا ہوں کہ ایک ادارے نے کہا, دوسرے ادارے نے انویسٹیگیٹ کیا, تیسرے ادارے نے ان کو بری کیا, تو کیا آپ اپنے الزام کو جو آپ کہہ رہی ہیں وہ درست ہے, تو اداروں نے جن کو بری کیا وہ غلط ہے؟ آپ اگر اداروں پر اعتماد خود نہیں کرنا سیکھیں گی, آپ اداروں کو یہ سر میں بالکل ایلیگیشن کسی ادارے پہ, میرے لیے تمام ادارے بہت مہذب ہیں, لیکن میرا پوچھنے کا مقصد یہ تھا کہ اگر انویسٹیگیشن سے کنڈکٹ کی جانی ہے جس میں تمام چیزیں ہائی لائٹ کی جا رہی ہیں, آپ کا پوچھنے کا مطلب ہی غلط ہے. میں چٹان صاحب کی طرف, میں چٹان صاحب سوال غلط ہے. جاوید لطیف صاحب, میں کہتا ہوں, اوفینڈ آپ کو کرنے کی بالکل کوشش نہیں کر رہی ہوں, لیکن میں نے ایک سوال نہیں, اس کو مجھے کلیئر کرنے دیں. آپ کا سوال غلط ہے, آپ کا طریقہ کار غلط ہے, آپ الزام لگا رہی ہیں, اور الزام لگانے کے بعد آپ مجھے ٹھہرا رہی ہیں. میں یہ کہتا ہوں کہ ایک ادارے نے آپ کے علم میں یہ بات آئی نا, تو میں تو کہہ رہا ہوں تمام پاکستان کے اداروں نے ان کو بری کیا. بالکل ٹھیک ہے, آپ وہی بات کر رہی ہیں. چلیں میں چاہوں گی اس سوال کو بھی اور تمام باتوں کے حوالے سے چٹان صاحب کو بھی میں ڈسکشن میں شامل کروں گی. چٹان صاحب, اس جاوید لطیف صاحب کی بھی آپ نے بات سنی, کیونکہ اوبویسلی وہ ان کی بات بھی صحیح ہے کہ جی ان کو ایک ادارے نے بری کر دیا. اگر شریف خاندان کو تمام چیزیں یہ تحقیقات ہوئی, سامنے آئی, اداروں کی تحقیقات تھی, اور ان کو ایٹ دی اینڈ 19 سال بعد 18 سال بعد اگر ان کو بری کر دیا گیا, تمام یہ تحقیقات سر سوال احتساب کا ہے میرا, کہ احتساب کیوں نہیں اس طرح سے ہو پا رہا. ہمیشہ یہ بات کی جاتی ہے مائٹ از رائٹ, جس کے پاس اثر رسوخ ہے وہ بالکل بری ہو جاتا ہے آرام سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ بھی بات غلط ہے. شکریہ علینا, میں تو سمجھا کہ آپ اور جاوید صاحب اس فیصلے کا آج رزلٹ نکالنے والے اور فیصلہ دینے والے کہ کون بری, کون ہارا, کون جیتا. مجھے تو ایک ٹائم پہ آپ دونوں کا کنورسیشن سن کے مجھے تو یوں لگا. اب آپ کو ڈسکشن میں شامل, جہاں تک اداروں کا تعلق ہے تو پتہ نہیں جاوید صاحب کس کو کہہ رہے ہیں کہ اداروں پہ اعتماد کرے, کیونکہ اداروں پہ تو ان لوگوں کو اعتماد نہیں ہے. نیب نے جب بیان دیا, جب کچھ لوگوں کے نام آ گئے, کسی نے کہا کہ یہ پگڑی اچھال ادارہ ہے. دوسری بار جب انہوں نے کہا کہ پنجاب میں احتساب ہوگا, تو رانا ثناء اللہ صاحب سے لے کر جاوید صاحب تک, اور جاوید صاحب سے لے کر اس کا جو چھوٹا ہے, جو بڑا ہے, اس کے منہ میں جو آ گیا, دھمکی دی گیا کہ آپ کا مجال نہیں ہے کہ آپ اس طرف آئے, آپ ہمارا احتساب کریں. یہ کہہ رہے کہ ہم کو اداروں اور عدالتوں نے بری کر دیا. میری سیاسی لائف میں ایک گراس روٹ لیول کا سیاسی ورکر ہوں. پی ایس ایف کے زمانے سے, کالج سے میں نے سیاست میں قدم رکھا ہے. مجھے کبھی یاد نہیں ہے کہ نواز شریف صاحب کا کسی نے کبھی کوئی احتساب کیا ہے یا کسی ادارے کے سامنے کھڑا کر دیا ہے. سپریم کورٹ نے ایک بار بلایا, سپریم کورٹ کا جو حشر کیا. ابھی ریسنٹلی جو نیب نے اس کو بلانے کی کوشش کی, اور بلکہ اس کو بھی نہیں, منشا کو بلا کے, اور انہوں نے نیب کو جو دھمکیاں دیا, اور اس کا جو معذرت خوانا بیان نیب کا چیئرمین کے آ گیا کہ جو گستاخی ہو چکی ہے, اس کے بعد اس طرح کے گستاخی ہم سے نہیں ہوگی. جہاں مشرف کے دور کی بات کرتے ہیں تو مشرف کے دور میں تو ڈیل ہوا تھا, اس میں تو معاہدہ ہوا تھا, اس میں تو نہ تحقیق ہوا تھا, نہ کیس ہوا تھا, نہ عدالت ہوا تھا. وہ تو سیدھا ایک معاہدہ ہوا تھا
एक एग्रीमेंट हुआ था और इस एग्रीमेंट के तहत नवाज शरीफ साहब ने 10 साल का एग्रीमेंट करके, जो कि फिर काबे में बैठ के इनकार कर रहे थे कि मैंने कोई एग्रीमेंट नहीं किया, और फिर एग्रीमेंट सामने आ गया। अभी जो हम बात कर रहे हैं, हम इल्जाम नहीं लगा रहे हैं जिस तरह के जावेद साहब मियां साहब फरमा रही हैं कि वज़ीर आज़म है और इस पे इल्जाम लगा रहे। किसने इल्जाम लगाया है? हमने इल्जाम तो आप लोग लगा रहे थे कि कमरों से लटका देंगे, सड़कों पे घसीट देंगे, पेट को फाड़ देंगे, और ये आपके है। हमने तो नहीं कहा था कि ये हमारे हैं। ये पनामा का आ गया है, इसमें सिर्फ इस पे 3 वज़ीर आज़म अपने घरों में चले गए हैं। हाँ। हमने सिर्फ दरख्वास्त ये है कि कमीशनों का हशर हमने माजी में देखा है। हम और इस तरह का कमीशन जिसके पास एक मजिस्ट्रेट की इख्तियारात हो, हमें इस तरह का कमीशन नहीं चाहिए। हमें कमीशन चाहिए इख्तियारात के साथ, हमें कमीशन चाहिए रूल्स के साथ। बिल्कुल ठीक है। और आपको ये हक नहीं पहुंचता है कि इल्जाम भी आप पे और अपने लिए कमीशन भी आप खुद बिल्कुल ठीक है, इल्जाम भी आप पे, इख्तियारात का तयन आप करें। TORs अगर आप लोग कवायद-ए-ज़बात चोर नहीं है, अगर आप लोगों ने करप्शन नहीं किया है, अगर आप लोगों ने पाकिस्तान से ये पैसा कानूनी तरीके से वहां पे ट्रांसफर किया है, तो फिर तो हमारी बात मान ली। फिर तो कमीशन एक आजाद कमीशन मुकर्रर करे जिस पे अपोजिशन को बिल्कुल ठीक है। इत्तेमाद मुझे हो। एक ब्रेक की तरफ जाने का इशारा दिया जा रहा है चट्टान साहब। ब्रेक के बाद में शहबाज शरीफ साहब ने भी चूंकि कहा है कि जो तनकीद कर रहे हैं इस पनामा कमीशन पे वो दोगले और मुनाफिक हैं और एहतसाब सबका होना चाहिए। और वो कहते हैं कि सियासी बुनियादों पर कर्जे माफ कराना भी बहुत बड़ा जुर्म है। एक ब्रेक, और ब्रेक के बाद हम दोबारा ब्रेक के बाद डिस्कशन के सिलसिले में मजीद आगे बढ़ाएंगे। जी मंदुखेल साहब, हम किस जगह पे अब खड़े हैं? यहाँ से आगे जाते हुए नजर आ रहे हैं पीपल्स पार्टी जो है वो अब जो मशावरत तमाम कर रही है, किसी चीज पे अग्री कर सकेंगे और हुकूमत तस्लीम करेगी? फिर आप लोग के क्या दिए इस पे रिजर्वेशंस हैं TORs पे? देखें, पहले तो उन्होंने 1-2 बातें अपने उसमें की कि जी हम पे ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं अपोजिशन के ऊपर कि जी आप ही खुद जज है और वो है। हम तो ये, चट्टान साहब ने बड़ी अच्छी बात की कि जज तो आप अपनी मर्जी के TOR बना रहे हैं। अगर आपने कोई गलत काम नहीं किया, अगर आपने टैक्स एवेड नहीं किया, अगर आपने इलीगल तरीके से पैसे बाहर नहीं भिजवाए, अगर आपके वो दूसरे मामला जो आपके पर इल्ज़ाम है आपको उसका जवाब देना पड़ेगा, तो फिर आपको डर किस बात का? फिर आप अपोजिशन से बैठे उसके साथ। जो हम कह रहे हैं अपनी मर्जी का नहीं है। देखिए इस वक्त आपने पहले का रिटायर्ड जज के अंडर जो है वो तहकीकात नहीं होनी चाहिए, उन्होंने चीफ जस्टिस का बोल दिया। देखिए हमने उस पर तो एतराज नहीं किया है कि जी आपने चीफ जस्टिस का क्यों किया है। हम तो ये कह रहे हैं TORs को सही करें। देखिए पहले आप हमारे साथ बैठे थे, TORs आप मिल करके बनाए थे दूसरे कमीशन के वक्त। आज आप क्यों कतरा रहे हैं उससे? आप कह रहे हैं कि जी आप अपनी मर्जी के TOR दे, आप ही मुल्जिम, आपके ऊपर इल्जाम है तो आप ही जज बनाएंगे, तो आप ही सब कुछ। आमादा हो गई ना इस बात पे अभी। देखिए अभी भी जो TOR इन्होंने बनाए तो पूछ ले पीपल्स पार्टी को क्या एक्सेप्टेबल है, वो क्या किसी और को एक्सेप्टेबल, क्या आपको एज ए पाकिस्तानी एक्सेप्टेबल है? नहीं हो सकते। देखिए वो इतना बड़ा दायरा वो कर दिया कि इस वक्त प्राइम मिनिस्टर और इस वक्त जो अरबाब इख्तियार है उनका एहतसाब होना चाहिए। और ये इल्जाम हमने नहीं लगाया। फिर ये कह देते कि जी PTI ने साजिश की है। ये तो पनामा से वहां से अल्लाह ने सुई मोटो एक्शन ले लिया और इस वक्त ये आप ही फेस करें, आपको इसका जवाब देना पड़ेगा। इस तरह से नहीं होगा। तो मंदुखेल साहब, वजीर आजम ने तो कह दिया, हम भाई पेश कर रहे हैं अपने आप को, तहकीकात बिल्कुल होनी चाहिए इस चीज की। शहबाज शरीफ साहब की भी मैंने एक बात का हवाला दिया था, उन्होंने कहा हिसाब जो है उसका वो सबका होगा। तब भी आप शहर जो है अपने वो जलसों और धरने वगैरह का वो तमाम सिलसिला। देखिए हमने इस बात पे एतराज नहीं किया है कि जी आपने चीफ जस्टिस को के सरबराही में बनाया, उनको खत लेके, यहाँ तक बात ठीक है। लेकिन जो आप TOR बना रहे हैं उस सारे मामले का सत्यानाश कर रहे हैं, इसका कोई रिजल्ट नहीं निकलेगा कि बत्ती के पीछे लगा रहे हैं और कौम नहीं है, एहतसाब नहीं हो पाएगा इस तरह से। जी जावेद साहब ये कहते हैं एहतसाब नहीं हो पाएगा अगर करंट मौजूदा TORs के अंडर तहकीकात हुई। किस तरह से चलेगा फिर आगे मामला जावेद साहब? अच्छा, एक तो मैं आपको क्लियर ये कह दूं कि जब रिटायर इतराज किया था कि हाजिर सर्विस जज होना चाहिए, और फिर दूसरा मुतालबा इनका आया था कि चीफ जस्टिस साहब की निगरानी में होना चाहिए। हमने वो बात मान ली। अब आ जाए TORs पे। हमने TORs 56 के मुताबिक जो बनाए हैं, अगर इन पर भी कोई इनको तहफ़्फ़ुज़ात हैं, कोई चीजें एडिशन करना चाहते हैं उसको, हालांकि वो पावरफुल जुडिशल कमीशन होगा। मेरी बात सुन लो ना यार मदोखैल जी ये मैं ये मेरी बात सुन लें। मैं ये कह रहा हूं कि अगर आज भी कोई एडिशन करना चाहते हैं आप,
ہم وہ کرنے کے لیے تیار ہیں. بسم اللہ. ہم اس جوڈیشل کمیشن کو انتہائی پاورفل بنایا ہے, مزید بنانے کے لیے بھی تیار ہیں. تو کر رہے مگر ایک سر, چیز یہ ذہن تو میں مطالبہ رکھیں. کر رہے ہیں. مگر کریے نا. یار بات تو سن لو نا, اچھا. بات سن لو نا, اپنی باری پہ بات کر لینا نا. چلو چلو ٹھیک. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر ہم تو اپنے آپ کو ہم نے پیش کر دیا, اگر ہمارا دامن صاف ہے تو ہم نے ہر طرح سے اپنے آپ کو پیش کیا. اب آ جائیں ذرا اپنی طرف بھی. میں یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ کے لیڈر نے مطالبہ کیا تھا کہ شعیب صدر کی نگرانی میں کمیشن بنایا جائے, تو آپ بڑا دعویٰ کرتے ہیں اور بڑی نیک نامی لیتے ہیں کہ ہم نے اپنے ایک صوبائی وزیر کو کرپشن میں گرفتار کروا دیا, ضیاء اللہ افریدی صاحب کو. اور ضیاء اللہ افریدی صاحب جس دن آپ کے لیڈر نے شعیب صدر کا نام لیا تھا تو اس نے یہ مطالبہ کر دیا, اس نے یہ کہا کہ شعیب صدر کے نگرانی میں ایک کمیشن اور بنا دیا جائے جو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اور ضیاء افریدی کا احتساب کر لے. اگر میں کرپٹ ہوا, پرویز خٹک ہوئے یا جہانگیر ترین ہوئے, اور اس کا سرا جو ہے وہ عمران خان صاحب تک جاتا تھا, وہ کہتے تھے کہ ان کی نگرانی میں کمیشن بنا دیا جائے اور جو شعیب صدر فیصلہ کرے وہ ضیاء اللہ افریدی کو منظور ہوگا. اور آپ کی تاریخ, خیبر پختونخوا کی تاریخ میں, پاکستان کی یہ پہلا واقعہ, ایک سیکنڈ مجھے دے دیں, یہ پہلا واقعہ ہے کہ ایک خیبر پختونخوا کے بینک کے جو ایم ڈی ہیں وہ سرکاری اشتہار دے رہے ہیں اپنے وزیر خزانہ کے خلاف, اور وزیر خزانہ صوبائی جو ہیں اپنے بینک کے ایم ڈی کے خلاف سرکاری اشتہار دے رہے ہیں کہ یہ کرپٹ ہے. آپ نے اس کا کمیشن جو بنایا تو شیرپاؤ کی نگرانی میں بنا دیا, اور اسی آفتاب شیرپاؤ کو آپ نے آج سے 1 سال پہلے کرپشن میں آپ نے اس کی جماعت کو باہر کر دیا. بالکل ٹھیک ہے. کیسا احتساب ہے بھائی؟ سر جاوید علی صاحب, بڑا سرکاری اشتہارات میں تو کیسی ڈیمانڈ کر رہے ہیں آپ؟ بڑے سوالات جو ہے وہ حکومت سے بھی کیے جا رہے ہیں. میں چٹان صاحب کی بھی بات کروں. چٹان صاحب کو جی چٹان صاحب, آپ نے اشتہارات کی بات کی تو مجھے بہت زیادہ افسوس ہوا. میرا دل قسم سے خون کے آنسو رو رہی ہے. میں چند دنوں سے دیکھ رہا ہوں کہ جب سے یہ کیس آیا ہوا ہے ان لوگوں نے اربوں روپے اشتہارات پہ لگائے, لیکن ہمارا پاٹا کی ٹیچر آئی ہوئی ہے آج 10واں دن پریس کلب کے سامنے احتجاج کر رہے ہیں. ان کا مسئلہ ہے صرف 3 ارب کا. 3 ارب کی وجہ سے ہماری جو پاٹا کی سکول ہے 11 لاکھ بچے گھروں پہ بیٹھے ہوئی ہے, جو بالکل تباہ حال ہے, جو دہشت گردی نے, آئی ڈی پیز نے بار بار ان کا ایجوکیشن ڈسٹرب کیا ہے. اور اساتذہ ادھر سڑکوں پہ ہے. جس قوم کا اساتذہ سڑکوں پہ وہ, دھرنوں پہ وہ, اس قوم سے آپ کیا توقع کر سکتے ہیں کہ اس کا کیا بنے گا؟ اس کے لیے ان کے پاس 3 ارب روپے نہیں ہے, اور اشتہارات کے لیے اس کے پاس اتنے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کو برقرار رکھا گیا ہے. وزیر اعظم نے کہا 8 ارب کا ہمیں نقصان اس چیز پہ ہم اٹھا لیں گے عوام کے لیے, یہ اربوں خربوں تمام عوام کے لیے. آج میں دیکھ رہا تھا اسمبلی نے کسی سوال پوچھا تھا اور اس کے جواب میں جو اسمبلی میں جواب دیا گیا تھا, میرے خیال سے کوئی 200 بلین اس حکومت نے صرف اشتہارات پہ دیے, صرف اشتہارات جو اربوں میں بنتے ہیں. تو اس کے پاس اس چیز کے لیے پیسے ہیں, کل کربوں میں بنتے ہیں. کل گیا تھا نواز شریف صاحب ہزارہ میں, تو وہاں پہ ہزارہ کے عوام سے انہوں نے کہہ دیا کہ میں نے 8 ارب جو ہے آپ لوگوں پہ نشاور کر دیا. مری والوں کو کہہ دیا کہ میں آپ لوگوں کو موٹر وے دے رہا ہوں, جو اس کا پہلا جو سڑک ہے وہ بھی موٹر وے سے کم نہیں ہے. ان ساروں چیزوں کے لیے اور پیسہ کہاں سے آ رہے ہیں؟ آپ جا کے دیکھ لیں کہ یہ قبائلوں کے آپریشنوں کی وجہ سے, دہشت گردی کی وجہ سے, کہ ریلیوگر بل میں مختلف اوقات میں کروڑوں اربوں ڈالرز آ چکے ہیں. ان کے پاس آج 3 ارب پاٹا ٹیچر کے لیے ان کے پاس نہیں ہے. اور اب تو میں ان سے یہ درخواست کرتا ہوں, 9 مئی کو جو میں نے کہا کہ ایک اور بھونچال آ رہا ہے پاناما پیپرز کے, جو اگلے انکشافات ہوں گے, کیا مزید خطرات ہیں؟ سیاستدانوں کا ذکر ہے. ادینہ, آپ کے پروگرام میں نے ایک بار نہیں, آپ کبھی ریکارڈ چیک کر لے, میں نے بار بار کہا ہے کہ کراس دی بورڈ ہر ایک کے خلاف ہونا چاہیے احتساب, ہر ایک کے خلاف, چاہے میں ہوں, آپ ہوں. اور ایک چیز میں اور بھی بتاؤں, چاہے کچھ لوگوں کو ٹھیک لگے غلط لگے, یہ کیا طریقہ ہے کہ اتنے لوگ کرپشن میں
हमने घर भेज दिए, यानी मैं पकड़ा जाऊं तो मुझे जेल भेज दे, आप एहतसाब पकड़ा होना जाए तो चाहिए, घर भेज सबका होना चाहिए। सबका होना चाहिए, और जो भी करप्ट है उसको जेल भेजना सर, चाहिए, चाहे मेरे पार्टी का है, इनके पार्टी का है, नून लीग का है। और बजाय इसके कि ये इश्तेहारात दे दी, ये जाके जल्द से करे, ये लोगों में ऐलानात करे, बिल्कुल ठीक ये है। सीधा सीधा बिल्कुल जवाब दे दे। अगर- इसके बच्चों ने जो इंटरव्यूज दिए कि बिल्कुल ठीक 13 है। साल की शहजाद उम्र में साहब, हसन नवाज साहब वजीर के पास आजम ने कहा क्या ये करिश्मा बात कि था कि अगर इतना वोट कमा इल्जाम लिया। साबित हुआ, अगर कसूरवार ठहरा गया तो खामोशी से घर चला जाऊंगा। थैंक यू सो मच हमें ज्वाइन करने के लिए आप सबका। और डेफिनेटली अगर जो क्राइम अगर प्रूव होता है तो क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स जो है होनी चाहिए, प्रोसिक्यूशन होनी चाहिए, एहतसाब सबका होना चाहिए। और मैं एक जिक्र जरूर करना चाहूंगी, ट्विटर पे एक हमें मैसेज रिसीव हुआ था जिसमें उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ के अपने